शुरू अल्लाह के उस बाबरकत नाम से जो दिलों के राज खूब जानता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। सादिया आतिफ वॉइस चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मोहतरम नाजरीन, आज हम एक बहुत ही अहम, बहुत ही बारीक और अक्सर लोगों के जहन में उठने वाले सवाल पर बात करेंगे। दरूद शरीफ पढ़ते हुए नींद क्यों आ जाती है? क्या ये कोई खराबी है या ये कोई निशानी है? तो मोहतरम नाजरीन, जानते हैं दरूद पाक के मुतल्लिक ये अनोखा राज और इसका रूहानी हल। तो मोहतरम नाजरीन, आपने कभी महसूस किया है कि जैसे ही आप दरूद पाक का विर्द शुरू करते हैं तो आप पर गनूदगी छाने लगती है और नींद किसी कैफियत तारी होने लगती है? तो मोहतरम नाजरीन, क्या कभी आपने ये सोचा कि इंसान को दरूद पाक का विर्द करते हुए नींद आती क्यों है? आखिर इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं, और अगर इसकी वजूहात हैं तो इसका क्या रूहानी हल हो सकता है? तो ये सारी बातें अगर आप नहीं जानते तो आप सबसे इल्तमास है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और सुनिएगा, क्योंकि आपको इसके मुतालिक वजूहात और इसका हल दोनों बताए गए हैं। तो मोहतरम नाजरीन, यूँ समझ लीजिए कि जब एक इंसान दरूद पाक पढ़ता है ना, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कोई जिक्र करता है, तो होता ये है कि इंसान के साथ कि उसकी रूह तो जागने लगती है इस जिक्र की बरकत और रोशनी से, लेकिन इंसान का जिस्म जो है वो दुनिया की आसाइशों में डूबा हुआ होता है और वो इस रोशनी को शुरू में बर्दाश्त नहीं कर पाता। तो ये जो नींद दरूद पाक पढ़ने वाले पर दरूद पाक पढ़ते वक्त तारी होती है, ये दरअसल रूहों की बेदारी और नफ्स की बेजारी का टकराव है। जिक्र की हर तस्बीह यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र, दरूद पाक का जिक्र इंसान के नफ्स पर एक ज़रब लगाता है, और जैसे ही ज़रब पड़ती है तो नफ्स जो है वो मुज़ाहमत करता है, और इस मुज़ाहमत की एक शक्ल है नींद का आना, जहन का भटक जाना। क्योंकि याद रहे, शैतान को सबसे ज़्यादा तकलीफ दरूद पाक से होती है, यानी शैतान को तकलीफ देने वाला अमल दरूद पाक है। अल्लाह के जिक्र से होती है, क्योंकि दरूद पाक वो वाहिद जिक्र है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बंदा तीनों का ताल्लुक आपस में जुड़ जाता है। और जब इंसान दरूद पाक का विर्द शुरू करता है ना, तो फिर वो एक नूरानी हसार में आ जाता है, और ऐसे में शैतान की पूरी कोशिश होती है कि वो बंदा गाफिल हो जाए, उस पर वो नींद का गलबा ले आता है, आंखें बंद होने लगती हैं। दरूद पाक पढ़ने वालों की उनका दिल बेदार होने से शैतान रोकने की कोशिश करता है। आज ये हकीकत आप जान लीजिए, क्योंकि दरूद पाक एक ऐसा अमल है जो इंसान की रूह को तरोताज़ा करता है, लेकिन इसके बरक्स इतना नूरानी और पाकीज़ा अमल जो है वो जिस्म को बोझल लगता है। इसीलिए अगर जिक्र करते हुए आपको नींद आए तो समझ लें आपकी रूह जो है वो बेदार हो रही है, लेकिन इसमें एक फ़र्क भी है। ज़रा समझ लीजिए कि फ़र्क इसमें यह है कि अगर नींद के बाद आपकी आंखों से आंसू रवा होने लगे तो जान लें कि ये रूहानी नींद है, और यही नींद अगर आपकी गफलत का बाइस बने तो समझ लीजिए कि ये नफ्स और शैतान की कारस्तानी है। क्योंकि दरूद पाक एक बरकतों वाला अमल है, रहमतों वाला अमल है, और जब कोई बंदा दरूद पाक का विर्द शुरू करता है तो रहमतों के तमाम दरवाजे उस पर खुलने लगते हैं और उस पर नूर नाजिल होने लगता है। तो बस यही बात तो शैतान को पसंद नहीं ना, क्योंकि दरूद पाक शैतान के लिए सबसे ज़्यादा तकलीफ दे अमल जो है वो नींद की सूरत में आपको इस अमल से हटाने की कोशिश करता है। तो मोहतरम नाजरीन, क्योंकि दरूद पाक जो है वो एक रूहानी अमल है, लेकिन असल में जो हमारा बातनी निज़ाम है वो कमज़ोर होता है, हम गुनाहों में होते हैं, दिलो दिमाग पर मनफी सोचों का घेराव होता है। क्योंकि जैसे ही नूर दाखिल होता है ना, तो जिस्म इसे बर्दाश्त नहीं कर पाता और नींद की कैफियत में इंसान चला जाता है। तो ये दरअसल बातन की बेहोशी होती है, और इसकी मज़ीद बड़ी वजह ये भी हो सकती है कि हम जो दिन भर कामों में उलझे रहते हैं और जब आखिर में हर काम से थके होते हैं तो फिर तस्बीह लेकर दरूद पाक पढ़ने बैठ जाते हैं।
تو پھر ایسے میں جو ہے ہمارا جسم تھکا ہوا ہوتا ہے، ہمارا دماغ تھکا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ سارا دن اپنی پوری زندگی کی ٹینشنیں، پریشانیاں ہم نے فرض سمجھ کر اپنے ذہن و دماغ کے اندر بند کی ہوتی ہیں۔ تو جب ہم اس حالات میں ذکر کرنے بیٹھتے ہیں نا، تو درود پاک پڑھنے بیٹھتے ہیں تو مکمل طور پر تھکے ہوتے ہیں، ہماری باڈی اس قدر تھکی ہوتی ہے، ہمارا ذہن، ہمارا دماغ، ہمارا جسم بالکل تھکے ہارے ہوتے ہیں۔ تب ہم یہ کام کرتے ہیں کہ ہم درود پاک پڑھنے بیٹھ جاتے ہیں، تو ایسے میں پھر جیسے ہی ہمیں سکون ملتا ہے نا، کیونکہ درود پاک تو ایک بابرکت عمل ہے، تو اس کے اثرات و برکات جو ہیں وہ ظاہر ہونے لگتے ہیں۔ تو جب ایک تھکا ہارا انسان درود پاک پڑھنے بیٹھتا ہے، پورے دل سے، محبت سے، شوق اور یقین سے، ادب و احترام سے درود پاک پڑھنے بیٹھتا ہے، تو پھر ہوتا یہ ہے کہ اس انسان پر سکون کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے، یعنی اس انسان کو اس ذکر سے سکون ملنے لگتا ہے۔ نیند کی کیفیت میں پھر انسان جو ہے وہ چلا جاتا ہے، اور یہ نیند دراصل درود پاک کے اثر انگیز علامت ہو سکتی ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ دو وجوہات ہو سکتی ہیں درود پاک پڑھتے وقت آپ کے ساتھ، لہٰذا آپ نے اب کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ ان کیفیات کا حل جو ہے وہ بھی آپ سن لیجئے۔ تو محترم ناظرین، ان کا حل یہ ہے کہ جب بھی آپ درود پاک پڑھنے بیٹھیں تو آپ یہ ممکن کوشش کریں کہ آپ ایک ہی وقت اور ایک جگہ مقرر کر لیں۔ ایک اور کوشش جو آپ نے کرنی ہے، آپ نے اپنے ذہن کو، اپنے دل و دماغ کو مطمئن کرنا ہے۔ اس عمل کو کرتے وقت یعنی کہ کوشش کیجئے کہ آپ کے ذہن میں کوئی بھی منفی خیالات نہ ہوں۔ کوشش کیجئے کہ آپ کا دل جو ہے وہ کسی دنیاوی خواہشات کا اس ٹائم طلبگار نہ ہو، آپ کا دماغ کسی بھی ایسی سوچ میں نہ پڑا ہو، ایسی حالت میں نہ ہو کہ شیطان جو ہے وہ اس پر حاوی ہو جائے اور آپ کو اس عمل سے بھٹکا دے۔ تو محترم ناظرین، نیت خالص رکھیں، کیونکہ آپ کی نیت خالص ہوگی نا تو آپ پر شیطان کا اثر جو ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہوگا۔ لہٰذا کوشش کریں درود پاک پڑھنے سے پہلے ایک تسبیح استغفار کی یا استغفر اللہ کی لازمی پڑھیں، اور اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی پورے دھیان سے، توجہ اور دل سے جو ہے وہ معافی مانگیں۔ عاجزی سے اللہ رب العزت سے سچی توبہ کریں۔ اللہ رب العزت کو یہ عمل بہت پسند ہے اپنے بندے کا۔ سب سے پہلے توبہ کیجئے، اس کے بعد اپنے مائنڈ کو، اپنے دل و دماغ کو دنیاوی خیالات، منفی سوچوں سے پاک کریں، اور ایک ایسی جگہ پر بیٹھیں جہاں پر آپ پرسکون ہو کر یہ عمل کر سکیں، یعنی جہاں پر شور و غل نہ ہو، یا پھر پرسکون جگہ ڈھونڈیں، وہاں جا کر بیٹھیں اور سب سے پہلے اللہ رب العزت سے توبہ استغفار کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اور پھر اس کے بعد درود شریف پڑھنا شروع کریں۔ بے شک آنکھیں بند کر لیں، اپنے دل، اپنے ذہن کو جو ہے اس تصور میں رکھیں کہ آپ آقا جان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہیں، اور جب آپ اس تصور میں ہوں گے تو پھر آپ انتہائی توجہ کے ساتھ جو ہے وہ مزید درود پاک پڑھیں گے۔ اسی طرح سے آپ کو سکون بھی ملے گا، اور آپ کی روحانی بیداری کا عمل بھی شروع ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یاد رکھیں کہ جب آپ درود پاک پڑھیں تو باوضو ہو کر بیٹھیں، عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ادب و احترام کے ساتھ پڑھیں، محبت و توجہ کے ساتھ پڑھیں۔ اس کے باوجود بھی آپ کو نیند آئے تو اس کا مطلب پھر یہ ہوگا کہ آپ اس مقام پر پہنچنے والے ہیں جہاں شیطان کا وار اس وقت ہوتا ہے، جب بندہ منزل کے قریب ہوتا ہے۔ تو لہٰذا اس مقام پر آ کر آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا۔ اگر نیند آئے بھی تو آپ نے سو نہیں جانا بلکہ بیدار رہنا ہے۔ اب آپ سمجھ چکے ہیں، اب آپ جان چکے ہیں اس متعلق درود پاک پڑھتے ٹائم نیند کا غلبہ ہونا، نیند کا چھا جانا شیطان کا وار ہو سکتا ہے، اور اگر نیند کے بعد آپ کو آپ کی آنکھوں سے آنسو روا ہو جائیں تو یہ ایک روحانی بیداری کی علامت ہے۔ اگر آپ نے متوجہ ہو کر درود پاک پڑھا۔ یہاں ایک بزرگ کا واقعہ آپ سے بیان کرتی چلوں۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ ایک شخص آیا اور کہنے لگا، حضرت میں درود پڑھتا ہوں تو نیند آ جاتی ہے،
کیا میرا درود قبول نہیں ہو رہا؟ بزرگ مسکرائے اور فرمایا بیٹا اگر نیند درود میں آتی ہے تو سمجھ لو درود تیرا بوجھ اٹھا رہا ہے، روحانیت تیرے اندر اتر رہی ہے، وقت آئے گا جب یہی درود تجھے راتوں کو جگایا کرے گا۔ یہ بات سن کر وہ شخص رونے لگا اور چند ہی ہفتوں میں وہ شخص درود میں اس قدر مضبوط ہوا کہ رات کا بڑا حصہ درود میں گزارنے لگا۔ سبحان اللہ۔ اور میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں درود پاک کی محبت عطا فرما، ہمارے دلوں کو نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھر دے، ہماری سستی، غفلت اور کاہلی دور فرما، درود پاک کو ہماری زبان کا زیور، ہمارے دل کا سرور اور ہماری روح کا نور بنا دے۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ درود پاک کی حقیقت آپ کے دل میں اترے تو پلیز اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ کوئی ایک دل بھی درود کی طرف پلٹ آئے۔ آپ کا شیئر کرنا بھی درود کے صدقے میں صدقہ جاریہ بن جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ مزید ایسی روحانی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سعدیہ عاطف وائس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ زندگی نے وفا کی تو ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ آپ کے گھروں کو رحمتوں سے بھر دے۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔